بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قهر بعزته مع عزه وتواضع بعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق سر لا في كل موجود نقطة دائرة الوجود الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد قوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صلوات. إمام معصوم نظر کرنا چاہتی ہوں کیا آقا نے فرمایا ان دین اللہ لا یسار بالعقود الناقصات والآراء الباطلة والمقاييس الفاسدة انما یسار لا تسقیم ولا يصاب الا بالتسليم ومن سلم لنا سلم ومن اهتدى بنا هديا ومن دان بالقياس والرأي حلقا. آپ کی توجہات کی طلب کر خاموشی برقرار رہے اور آپ سب پوری توجہ کے ساتھ ناچیز کیا رائے اس کو آواز سنائی نہیں دے رہی. آپ کو آواز سنائی نہیں دے رہی. آواز سنائی دے رہی ہے. میری آواز سنائی دے رہی ہے؟ اور وہاں تک میری آواز سنائی دے رہی ہے؟ عرض کر رہی تھی کہ امام معصوم نے فرمایا انکم لا یصاب بالعقود
عقول ناقصة والآراء الباطلة والمقاييس الفاسدة، ولا يصاب إلا بالتسليم، ومن سلم لنا سلم، ومن اهتدى بنا هدي، ومن دان بالقياس بالرأي حلق. آقا نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم دین الہی کی تعلیمات کو پانا چاہتے ہو، تمہاری صاحب اللہ بالتسلیم، صرف اور صرف تم بارگاہ خدا بندی میں سراپا تسلیم ہو جاؤ، سیلف سرینڈر کرو، اپنے آپ کو تسلیم کرو. من سلم لنا سلم، فرمایا جو ہمارے سامنے تسلیم ہو گیا وہ بچ گیا، وہ سالم ہے. ومن اهتدى بنا هدي، اور جس نے ہم سے ہدایت پائی، ہم سے ہدایت حاصل کی، وہ واقعی ہدایت پا گیا. جیسا کہ ہم دوسرے مقام پر بھی پڑھتے ہیں زیارت جامعہ کبیرہ میں، اشہد انکم الائمۃ الراشدون المہدیون المعصومون المکرمون المقربون المتقون الصادقون المصطفون المطیعون للہ القوامون بأمره العاملون بإرادته الفائزون بكرامته استفاكم لعلمه واجتباكم لعيمه واختاركم لسره واجتباكم لقدرته وعزكم بهداه وخصكم لبرهانه وانتجبكم لنوره وأيدكم بروحه ورزيكم خلفاء في أرضه وحجة على بريته وأنصارا لدينه وحفظة لسره وخزنة لعلمه ومستودعا لحكمته وتراجمة لوحيه وأركانا لتوحيده وعلاما لعباده ومنارا في بلاده وعد الله على صراطه عصمكم الله من الزلل وآمنكم من الفتن وطهركم من الدنس وأذهب عنكم الرجس وطهركم تطهيرا. أي أهل بيت جرامي إسلام، أشهد أنكم الأئمة الراشدون المهديون المعصومون المكرمون المقربون المصطفون المتقون الصادقون المصطفون المطيعون لله القوامون بأمره. ہم گواہی دیتے ہیں، اشہد انکم، ہم گواہی دیتے ہیں کہ بے شک آپ انکم ائمۃ الراشدون، ہدایتوں کے امامات ہیں. الراشدون المہدیون، من جانب اللہ ہدایت یافتہ ہیں. بارگاہ خدا بندی میں ایک خاص تکریم رکھتے ہیں، مکرم درگاہ حق ہیں. المکرمون المقربون، اور قرب الہی کی منزل پر فائز ہیں. المقربون المتقون، صاحبان تقوی آپ ہیں. الصادقون، سچے رہبر آپ ہیں، سچے پیشوا آپ ہیں. المصطفون، اللہ کے چنے ہوئے منتخب برگزیدہ آپ ہیں. المطیعون للہ، اللہ کی اطاعت کرنے والے ہیں. القوامون بامرہ، اس کے عوامر کے ساتھ کھڑے ہیں. العاملون بارادتہ، اس کے ارادوں کے مطابق عمل انجام دیتے ہیں. الفائزون بکرامتہ، اس کے کرم سے، اس کے حکم سے اعلیٰ ترین مقامات کو حاصل کرنے والے ہیں. استفاکم بعلمہ، اس نے اپنے علم کے لیے تمہیں چنا. واجتباکم لغیبہ، اس نے اپنے غیب کے لیے تمہارا انتخاب کیا. واختارکم لسرہ، اس کے رازوں کی پناہ گاہیں تم اہل بیت ہو. واجتباکم بقدرتہ، اپنی قدرت و طاقت کے لیے اس نے تمہارا انتخاب کیا. وعزکم بہداہ، اس نے اپنی ہدایت سے تمہاری عزت افزائی کی. وخصکم ببرہانہ، اپنے دلائل و براہین سے تمہیں نوازا.
بل تجبكم لنوره وأيدكم بروحه روح القدس کے ذریعے سے تمہاری تائید کی ورزیكم خلفاء على أرضه اس کو پسند آیا کہ زمین میں اس کے نائب تم قرار پاؤ وحججن على بنيته اس کی حجت زمین پر تم اس کی مخلوق پر قرار پاؤ وانصارا لدينه اس کے دین کی مدد کرنے والے وانصارا لدينه وحفظة لسره اس کے رازوں کی حفاظت کرنے والے وخزنة لحفظة لسره وخزنة لعلمه اس کے علم کے خزانے تم اہل بیت قرار پاؤ ومستودع لحکمته اس کی حکمت کی پناہ گاہیں جیسا کہ ایک مقام پہ نہج البلاغہ میں صاحب نہج البلاغہ نے ارشاد فرمایا ہم موضع سر رہی آقا نے ارشاد فرمایا ہم موضع سر رہی ولجاء امرہی وعیبت علمہی وکوف کتبہی وجمال دینہی ہم موضع سر رہی وموئل حکمہی وعیبت علمہی وکوف کتبہی وجمال دینہی بہم اقامن بہم اقامن حنا ازارہی وَأَذْهَبَ التِّعَادَ فَرَائِسِهِ یا اہل بیت ہیں ہم موضع سر رہی ہیں اس کے راز موضع سر رہی وَلَجَأُ أَمْرِهِ وَعَيْبَتُ عِلْمِهِ اس کے علم کے ظروف یا اہل بیت ہیں مَوْئِلُ حِكَمِهِ اس کی حکمت کی پناہ گاہیں کہف و کتبہی اس کی آسمانی کتابوں کے مراکز کہف و کتبہی وَجِبَالُ دِينِهِ دین کے بلند و بالا پہاڑ یہ اہل بیت ہیں بہم اقام حنا ازہره و اذهب ارتعاد فرائسه ان کے ذریعے سے خدا نے دین کی کجی کو برطرف کیا ہے بہم اقام حنا ازہره دین کے لیے یہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں خدا نے ان کے ذریعے سے دین کو قائم کیا ہے برقرار کیا ہے تو یہاں پہ ارشاد فرماتے ہیں زیارت میں کہ وَرَزِيَكُمْ خُلَفَاءَ فِي أَرْزِهِ وَرَزِيَكُمْ خُلَفَاءَ فِي أَرْزِهِ وَحُجَجًا عَلَى بَرِيَتِهِ وَأَنصَارًا لِدِينِهِ وَحَفَظَةً لِسِرِّهِ وَخَزَنَةً لِعِلْمِهِ وَمُسْتَوْدَعًا لِحِكْمَتِهِ وَتَرَاجِمَةً لِوَحْيِهِ وَحْيِ الٰہی کی ترجمانی کرنے والے تم اہل بیت ہو وَعَرْكَانًا لِتَوْحِدِهِ تَوْحِدِ الٰہی کے بلند و بالا مضبوط و مستحکم ستون تم اہل بیت ہو وَالشُّهَدَاءَ عَلَى خَلْقِهِ اس کی مخلوق پر گواہ تم اہل بیت ہو وَعَلَامًا لِعِبَادِهِ وَمَنَارًا فِي بِلَادِهِ نور کے منارے اس کے شہروں میں تم اہل بیت ہو عَلَامًا لِعِبَادِهِ مخلوق خدا کے لیے انسانیت کے لیے مشعل راہ تم اہل بیت ہو عالم ہدایت تم اہل بیت ہو وَأَدِلَّا عَلَى صِرَاطِهِ اس کی راہ کی جانب لوگوں کی راہنمائی کرنے والے ہو جیسا کہ ایک اور مقام پہ زیارت جامع کبیرہ ہی میں ہم پڑھتے ہیں إِلَى اللَّهِ تَدْعُونَ وَعَلَيْهِ تَدُلُّونَ وَبِهِ تُؤْمِنُونَ وَلَهُ تُسَلِّمُونَ وَبِأَمْرِهِ تَعْمَلُونَ وَبِقَوْلِهِ تَحْكُمُونَ وَإِلَى سَبِيلِهِ تُرْشِدُونَ اے اہل بیت گرامی اسلام تم مرزات الہی کے سانچے میں ڈھلے ہوئے ایسے پاک و طاہر کردار ہو کہ اللہ تدعون کائنات کو تم اللہ کی جانب بلاتے ہو وعلیہ تدلون اس کی جانب راہنمائی کرتے ہو وبہی تؤمنون اس کا ایمان کامل رکھتے ہو بہی تؤمنون وبقولہ تحکمون اس کے حکم کے مطابق اس کے فرمان کے مطابق فیصلہ کرتے ہو وَإِلَى سَبِيلِهِ تُرْشِدُونَ لوگوں کو اس کی سبیل رشد و ہدایت کی جانب بلاتے ہو وَإِلَى سَبِيلِهِ تُرْشِدُونَ وَبِقَوْلِهِ تَحْكُمُونَ جیسے جیسے وہ تمہیں حکم دیتا ہے ویسے ویسے بجا لاتے ہو تو اے اہل بیت گرامی اسلام اَدِلَّا عَلَى صِرَاطِهِ تم وہ ہو جو اس کی راہ کی جانب راہنمائی کرنے والے ہو عَصَمَكُمُ اللَّهُ مِنَ الظَّلَمِ خدا نے تمہیں فراز عصمت پر سرفراز کیا خدا بند متعال نے عصمکم اللہ من الظلم تمہیں ہر طرح کی گمراہی سے بچایا پاک و طاہر رکھا وآمنکم من الفتن ہر فتنے سے تمہیں امن میں رکھا وطہرکم من الدنس تمہیں پاک کیا ہر پلیدی سے وأذهب عنكم الرجس ہر نجاست کو تم سے دور بھگا دیا وطہرکم تطہیرا اور تمہیں طہارت و پاکیزگی کے مراحل سے ایسے گزارا جیسے طہارت و پاکیزگی کا حق ہے
ہم یہ جانتے ہیں انتم الصراط الاقوم انتم الصراط الاقوم والشهداء دار الفناء والشفعاء دار البقاء والرحمه الموصوله والعايه المخزونه والامانه المحفوظه والباب المبتلى به الناس من اعطاكم نجا ومن لم ياتكم هلكا اے اہل بیت کرام اسلام انتم الصراط الاقوم شہداء دار الفنا شفعاء دار البقاء جو 10 مرتبہ روزانہ کلمہ گو محمد عربی کا امتی عبد مسلم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر محراب عبادت میں حاضر ہو کر خدا سے تقاضا کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم پروردگار ہمیں صراط مستقیم کا شعور عطا کر صراط مستقیم پر گامزہ کر انتم الصراط الاقوم حق کا وہ سیدھا راستہ تمہیں لے بیت شہداء و دار الفنا دار فنا کے گواہ تم ہو شفعاء و دار البقاء دار بقا کی شفاعت کے مرحلے پر پہنچا مرحلے سے ہم کنار کرنے والے تم اہل بیت ہو والآیت المحفوظہ والامانۃ والآیت المخزونہ والامانۃ المحفوظہ والباب المبتلى به الناس اے اہل بیت گرامی اسلام تم اللہ کی عظمت کی عظیم ترین نشانی تم وہ وزین تم وہ بلند و بالا امانت ہو جو قرآن کریم میں بیان کیا گیا انا عرضنا الامانہ ہم نے امانت کو پیش کیا اور پہاڑوں میں آسمان و زمین میں اس امانت کو قبول کرنے سے انکار کیا والامانت المحفوظہ بل باب المبتلى به الناس جس دروازے سے لوگ آزمائے جائیں وہ ہدایت کا دروازہ تمہیں اہل بیت یہ چمنستان رسالت کے لالا گل ہیں اہل بیت اطہار چمنستان رسالت کے وہ لالا گل ہیں جن کی خوشبو رسالت کے اعلیٰ و پاکیزہ و ارفع و اجلا حسب اور نسب کی طہارت کا اعلان بن کر سین عالم کے گوشے گوشے میں پھیل گئے اور جن کے مشام جان تک پہنچی وہ اپنے تمام ذرات وجود کو باہم جمع کر کے سمیٹ کر یہ گواہی دیتے ہیں کیا اے حسین اے وارث انبیاء اے وارث سلسلہ انبیاء و مرسلین اے آدم سے لے کر خاتم تک تمام انبیاء کی محنتوں کے محافظ و امین ہم یہ گواہی دینے میں حق بجانب ہیں کہ السلام علیکہ یا وارث آدم صفت اللہ اے حسین آپ آدم کے بھی وارث ہیں آپ آدم کے بھی وارث ہیں اور اے حسین آپ کا حسب اتنا بے مثال ہے تو آپ کا نسب بھی بے مثال ہے جب آپ کے حسب کی بات کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں السلام علیکم یا وارث آدم صفوت اللہ اور جب ہم آپ کے حسب کی بات کرتے ہیں تو ہم بے اختیار کہتے ہیں اشہد انک کنت نورا فی الاصلاب الشامخہ والارحام المطہرہ لم تنجسک الجاہلیت بانجاسہا ولم تلبسک مدلہمات ثیابہا اے حسین ابن علی ہم اپنے پورے وجود کے ساتھ یہ گواہی پیش کرتے ہیں کیا آپ نور تھے کنت نورا ایک فرینک فلسفر ہے بہت بڑا اسکالر ہے بہت بڑا ریسرچر ہے اس نے کتاب لکھی مگر چونکہ فرینچ میں ہے تو ہمیں تو وہ زبان نہیں آتی تو اس کی ٹرانسلیشن ہوئی فارسی میں اس نے انالیسس کیا اور کیا بہترین بہت پڑھا لکھا پتہ نہیں کتنے پی ایچ ڈی کیے ہوئے فرانس کی کسی بڑی یونیورسٹی کا بڑا پروفیسر ہینری کاربن جس نے تبصرہ کیا آج سے میرا خیال ہے ارلی سیونٹیز کی بات ہوگی اس نے اپنی کتاب میں تحریر کیا اور اس کی کتاب کی چونکہ فارسی پرشین ٹرانسلیشن مجھ تک پہنچی تو اس لیے میں نے اس کی گفتگو کو فارسی ہی میں پڑھا تو میں فارسی ہی میں آپ کی نظر کروں گی کہ وہ کہتا ہے کہ ہمیں یاد یام بامار کے پیام بران خود یہودیت بامار کے موسیٰ
مسیحیت با مرگ عیسی و سنی ها با مرگ محمد مردند. فقط شیعان از مرگ امتناع دارند، آنها نامزد مرگ نیستند، چون آنها حسین را در ابتدای راه و مهدی را در انتهای راه قرار دادند. حسین آنها را از عمق تاریخ، حسین آنها را حل می دهد و از آینده مهدی آنها را دعوت می کند تا بیایند. چنین جامعه هیچ وقت نخواهد مرد و نمی تواند هم بمیرد، چون رهبری آنان در حال حاضر است، رهبری آنان در حال حاضر است و آرمانهای آنها حاضر و در حال تجدید شدن است. و گرده همه ادیان با مرگ پیامبران خود، یهودیت با موسی، مسیحیت با عیسی و سنی ها با مرگ محمد مردن. و گرده جتنا من ادیان آسمانی کا جائزہ دیا، سارے آسمانی دین جیسے جیسے ان کا نبی کائنات سے دنیا انسانیت سے رخصت ہوا، دین بھی دم توڑ گیا. یہودیت موسیٰ کے ساتھ ختم ہو گئی، مسیحیت عیسیٰ کے ساتھ ختم ہو گئی، وسونیہ با محمد. اور جو دوسرے اہل تشیع کے علاوہ جو مسلمان فرقے ہیں، وہ پیغمبر ختمی مرتبت نے جب پردہ فرمایا، مثال فرمایا، تو وہ بھی دم توڑ گئے. کہتا فقط شیعیان از مرگ امتناع دارن، آنها نامزد مرگ نیستن، چون آنها در ابتدای راه حسین را و در انتهای راه مهدی را قرار دادن. کہتا ہے صرف ایک قوم ایسی ہے جو زندہ ہے، آنها از مرگ امتناع دارن و نامزد مرگ نیستن، موت ان کی گرد قدم کو چھو نہیں سکتی. آنها شیعیان ہیں، وہ امت محمد کے شیعہ ہیں جو آج بھی زندہ ہیں. اور کیوں زندہ ہیں؟ کہتا چون آنها در ابتدای راہ حسین را و در انتہای راہ مہدی را قرار دادا. انہوں نے ابتداء اسلام میں حسین کو چن لیا اور اپنا پیشوا بنا دیا، حسین کو اپنا رہبر بنا دیا اور وہ کاروان حسینی میں شامل ہو گئے. اور آخری زمانے میں، مستقبل میں، انہوں نے سلطان عادل مہدی آخر الزمان کو اپنا رہبر قرار دیا. کہتا حسین آنها را از عمق تاریخ حل می دهد و از آینده مہدی آنها را دعوت می کند تا بیایند. وہ کہتا ہے کہ پہلے حسین نے انہیں سنبھال لیا، اب مہدی نے انہیں آغوش میں لے لیا. اور ایک عالمی انقلاب کے لیے، پہلے حسین نے ایک عالمی انقلاب کی بنیاد رکھی. در نواو یہ زندگی سوز از حسین، اہل حق حریت آموز از حسین. حسین نے معجزہ کربلا کو لوح عالم پر رقم کر کے ایک عالمی انقلاب کی بنیاد رکھی. اور اب مہدی آخر الزمان اس منجی عالم بشریت پر عقیدہ رکھنے سے، اس سلطان عادل کے ظہور کے عقیدے کو اپنے قلب و ذہن میں بسانے سے، شیعہ قوم کو یہ طاقت ملی کہ ادھر سے حسین از ام کے نامی حسین انہارا حل میدار و از آیت و در آیت مہدی انہارا دعوت میکنن تبی آیت. کہتے ادھر سے حسین انہیں چلا رہا ہے، ادھر سے مہدی انہیں اپنے آپ دے رہا ہے. اور ایک عالمی حکومت کے لیے سب مندی ہو رہی ہے، ایک عالمی حکومت کے لیے. کہتا چنین جامعی ہیچ وقت نہ خواہد مرد و نمی تواند ہم بھی میرد. ایسی کمیونٹی کبھی مر نہیں سکتی، موت اس کی گرد قدم کو چھو نہیں سکتی. کیوں؟ کہتا رہبری اندر حال حاضر است و آرمان های آنها حاضر و در حال تجدید شدن است. وہ کہتا ہے عاشورہ حسینی کے ذریعے اور عقیدہ ظہور کی وجہ سے یہ جو لہراتے ہوئے عالم چلتے ہوئے جلوس،
کے ساتھ تجدید عہد کرتی ہے یہ قوم، اور جو قوم ایسی ہو جس وقت مخاط مرد وہ کبھی نہیں مر سکتی۔ بنیمی تھابا نت ہم بے میرت، موت کی کیا جرأت ہے کہ اس قوم کو مٹا سکے جس کے عقائد اتنے بہترین ہیں، جن کے پیشوا، جیسا کہ میں ہمیشہ معصوم کی سپلیکیشن کے کچھ کلمات آپ کی نظر کیا کرتی ہوں کہ الہی سبحانک ما ازی قد تر، پروردگار تو کتنا بے نیاز ہے، کتنا اعلیٰ و اجلا و ارفع، کتنے تنگ ہیں راستے ان کے لیے جن کا کوئی رہبر ہی نہ ہو، اور کتنی کشادہ شاہراہیں ہیں ان کے لیے جن کے 14-14 رہبر ہوں، جن کے 12-12 امام ہوں۔ تو خالق کائنات کا یہ خاص فیضان کرم ہے کہ اس نے ہمیں اس عقیدے سے نوازا ہے، اور مومن کا جو مقام، اہل بیت کا تو جو مقام ہے وہ کون بیان کر سکتا ہے، اہل بیت کے مقام کو کون بیان کر سکتا ہے۔ جو میں آپ کے سامنے زیارت جامعہ کبیرہ کی چند کلمات آپ سے شیئر کر رہی تھی کہ معصومین نے خود اپنی شان بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ جب ہمیں خراج عقیدت پیش کرنا چاہو تو ان کلمات میں کرو، تو فرمایا کہ سعد من والاکم وحلک من آداکم وخاب من جحدکم وزل من فارقکم وَزَلَّ مَنْ فَارَقَكُمْ وَفَازَ مَنْ تَمَسَّكَ بِكُمْ وَأَمِنَ مَنْ لَجَأَ إِلَيْكُمْ وَصَالِحَ مَنْ صَدَّقَكُمْ وَهُدِيَ مَنْ اِحْتَسَمَ بِكُمْ وَهُدِيَ مَنْ اِحْتَسَمَ وَهُدِيَ مَنْ اِحْتَسَمَ بِكُمْ مَنْ اِتَّبَعَكُمْ فَالْجَنَّةُ مَأْوَاهُ وَمَنْ خَالَفَكُمْ فَالنَّارُ مَثْوَاهُ وَمَنْ حَارَبَكُمْ مُشْرِكٌ وَمَنْ رَدَّ عَلَيْكُمْ فِي تَرْكٍ فِي أَسْفَلِ تَرْكٍ مِنَ الْجَحِيمِ سَعَدَ مَنْ بَالَكُمْ لَكِيَسْتْ ہے وہ انسان، سعید ہے، خوشبخت ہے وہ انسان، سَعَدَ مَنْ بَالَكُمْ جس نے آپ کی بلا کا چراغ اپنے سینے میں روشن کیا، بلا اہل بیت کا چراغ جس سینے میں روشن ہو جائے وہ سینہ کبھی تاریک نہیں ہو سکتا۔ سعد من والاکم وحلک من عاداکم، ہلاک ہو گیا، نامودی اس کا مقدر ہے جو آپ سے دور ہوا، وہ ہمیشہ راہ گم کرتا ہے جس نے آپ سے فاصلہ اختیار کیا، خواب من جحدکم ذلیل و رسوا ہو گیا وہ جو آپ سے دور ہوا، اور فاز من تمسک بکم، کائنات کی کامیابیاں اس کا مقدر ہیں جس نے آپ کے دامان عصمت سے تمسک کر لیا، امن من لجا الیکم جو آپ کی پناہ، جو آپ کی پناہ گاہ امن و عافیت کی جانب متوجہ ہو گیا، اس کے لیے امان نامہ جاری ہو گیا، اور سالم من صدقکم، سالم ہے وہ شخص قلب سلیم کے ساتھ بارگاہ خدا بندی میں حاضر ہوگا جس نے آپ کی تصدیق کا شرف حاصل کیا، سالما من صدقکم وحودیا من احتسم بکم، اور ہدایت پا گیا وہ جس نے آپ کی ریسمان ہدایت کو تھام لیا، من اتبعکم فالجنت معواہ، جس نے آپ کی اتباع کی جو آپ کے نقش قدم پر چلا جنت اس کا ٹھکانہ ہے، ومن خالفکم فالنار مثواہ، ومن جحدکم کافر جو آپ کا انکار کرے وہ کافر ہے، من حاربکم مشرک جو آپ سے جنگ کرے وہ مشرک ہے، ومن رد علیکم فی اسفل الدرک من الجحیم، اے اہل بیت اطہار جہنم کے بسترین مقامات میں اس کو بھیجوا دیا جائے گا جس نے آپ کی محبت کو، آپ کی ولا کو مسترد کر دیا۔ کرم ہے خالق کا، احسان ہے اس نے ہمیں اہل بیت اطہار علیہ السلام کی محبت سے نوازا، اور انسانی مومن کو جو مقام عطا کیا گیا ہے۔ بس ایک حدیث آپ کے سامنے بیان کروں گی اور اپنی گفتگو کو بائنڈ اپ کر دی سمجھ، تو مولانا الامام جعفر الصادق علیہ السلام یقول، معصوم نے فرمایا ہمارا مومن عام انسان نہیں، کون ہے مومن کی جو صفات بیان کی، المؤمن عدوی لانه علی
المؤمن علبي لأنه على في معرفته، المؤمن حاشمي لأنه حشم الزلالة، المؤمن قرشي لأنه أقر بالشيء المأخوذ، أن المؤمن عزمي لأنه استعزم عليه أبواب الشر، المؤمن عربي لأن نبيه صلوات الله عليه عربي وكتابه المنزل بلسان عربي مبين، المؤمن نبتي لأنه استنبط العلم، المؤمن مهاجري لأنه حجر السيئات، المؤمن أنصاري لأنه نصر رسوله وأهل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، المؤمن مجاهد يجاهد لأعداء الله، المؤمن مجاهد يجاهد أعداء الله تعالى في دولة الباطل بالتقية في دولة الحق، يعني في دولة الإمام المحدي أجل الله تعالى فرجه الشريف بالسيف. ہمارے مومن کا مقام بہت بلند ہے. المؤمن علوی، جب کسی نے کہا مولا جو تو آپ کی اولاد میں سے ہیں وہ تو علوی ہیں، فاطمی ہیں، ہاشمی ہیں، نبتی ہیں، عربی ہیں، مہاجری ہیں، تو جو آپ کی اولاد میں سے نہیں وہ مومن بیچارہ تو یوں ہی ہے. آقا نے فرمایا ہمارا مومن دنیا کے کسی خطے میں بھی ہو، کسی قوم و قبیلے سے ہو، کسی رنگ و نسل سے تعلق رکھتا ہو، جو بھی ہمارا مومن ہے، المؤمن علوی، ہمارا ہر مومن علوی ہے. کیوں؟ علی سے نسبت علی فی معرفتہ، اس لیے علی فی المعرفہ. اس سے یہ ہمارے لیے طاقت فکر بھی ہے، ہمارے لیے مشکل ہو گیا، ہمیں اپنے اندر ان صفات کو پیدا کرنا ہے کہ مومن ایسا، المؤمن علوی لأنه على في المعرفة، مومن کی معرفت کا لیول اتنا ہائے ہوتا ہے کہ وہ علوی ہے. المؤمن حاشمی لأنه حشم الزلالة، حاشم اس کو کہتے ہیں حشمہ توڑ دینا، مومن حاشمی ہے، ضروری نہیں کہ وہ حاشمی کی اولاد میں سے ہو، ہر مومن حاشمی ہے. کیوں؟ حشم الزلالہ، وہ گمراہیوں کو توڑ کے پھینک دیتا ہے. المومن قرشی، کیوں؟ ہر مومن قرشی ہے، لأنہ اقر بالشیء المأخوذ عنہ، اس لیے کہ وہ ہمارے تعلیمات کا اقرار کرتا ہے. المومن عجمی، ہر مومن عجمی ہے، لأنہ استعجم علیہ ابواب الشر، اس لیے کہ مومن پہ شر کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. المومن عربی لأن نبی صلوات اللہ علیہ وکتابہ المنزل بلسان عربی مبین، ہر مومن عربی ہے، اس لیے کہ اس کا رسول عربی تھا اور اس کی کتاب عربی میں نازل ہوئی. المؤمن نبتی لأنه استنبط العلم، ہر مومن نبتی ہے، یعنی علم کے بالا ترین مقام پر فائز ہے. المؤمن مہاجری لأنه حجر السیئات، ہر مومن مہاجر ہے، ہر مومن صرف وہی نہیں جنہوں نے پیغمبر کے ساتھ ہجرت کی، طلوع صبح قیامت تک جو مومن آئے وہ مہاجر ہے. کہا وہ کیسے؟ کہا مہاجری لأنہ حجر السیئات، اس لیے کہ وہ گناہوں کو الوداع کہتا ہے، گناہ کی بات سے شاہراہ نور کی جانب ہجرت اختیار کرتا ہے. مومن کی ساری زندگی لمحہ لمحہ ہجرت سے عبارت ہے، وہ برائیوں سے خوبیوں کی جانب ہجرت کرتا ہے، جہل سے علم کی جانب ہجرت کرتا ہے، شر سے خیر کی جانب ہجرت کرتا ہے، برائی سے اچھائی کی جانب ہجرت کرتا ہے، بد سے نیک کی جانب ہجرت کرتا ہے، نافرمانی مرضی مولا سے اللہ کی اطاعت اور مرضات الہی کی جانب ہجرت اختیار کرتا ہے، گمراہی سے ہدایت کی جانب ہجرت کرتا ہے. المؤمن مہاجری لأنہ حجر السیئات، سیئات سے حسنات کی جانب ہجرت اختیار کرتا ہے. والمؤمن انصاری، ہر مومن انصاری ہے، صرف وہ انصار نہیں جو انصار مدینہ تھے جنہوں نے مہاجرین کے لیے اپنے گھر پیش کر دیے، بلکہ طلوع صبح قیامت تک جو اہل بیت کا چاہنے والا آئے گا، انصاری لأنہ نصر رسولہ وآل بیتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.
اس لیے کہ وہ ہر وقت حسن نیت سے آراستہ رہتا ہے کہ رسول اور آل رسول کی نصرت کا اگر کوئی وقت آئے تو وہ اپنے مال و اولاد کو جیسا کہ ایک اور مقام پہ ارشاد فرمایا کہ انما شیعت علی علیہ السلام اگر علی کے شیعوں کو پہچاننا چاہو تو المتبازلون فی ولایتنا المتحابون فی مبتتنا المتبازلون لیحیاء امرنا علی کے شیعہ کون ہیں؟ کہا اپنا جائزہ لو ذات کا کیا تو واقعی علی کے شیعہ ہو؟ کون ہیں؟ المتبازلون فی ولایتنا. بزل کا درجہ سخا سے بہت زیادہ ہے. صحابت جنروسٹی کو کہتے ہیں, بنیولنس, جنروسٹی, لیکن بزل بہت بڑا مقام. الذین بزل مہجتهم, خون کا جو آخری قطرہ بچ جاتا ہے مہجت, اس کو نثار کر دینا, قربان کر دینا. متبازلون فی ولایتنا, علی کے شیعہ وہ ہیں جب علی کی ولایت کا نام آئے تو اپنے مال و متا کو, جان کو, اولاد کو, سرمایہ کو لمحے کی تاخیر کے بغیر راہ خدا بھی نثار کرتے ہیں, اور کمال اشتیاق سے, کمال محبت سے, کمال شوق سے نثار کریں. والمتحابون فی مبتتنا, ان کی محبت اور ان کی پسند ناپسند کا کوئی معیار نہیں. ان کی محبت ہمارے شیعہ, ہماری محبت, ان کی پسند ناپسند, ان کی مرضی صرف اور صرف ہماری مرضی کے تابع, حتیٰ کہ ان کی محبتیں ہماری محبتوں کے تابع. والمتبازلون لإحیاء امرنا, ہمارے شیعہ وہ ہیں جو ایک دوسرے کی غلطیوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں, صرف نظر کرتے ہیں, بھلا دیتے ہیں, معاف کر دیتے ہیں, اپنے دل کو بڑا کرتے ہیں. سیاہ صدر سے آراستہ ہے المتبازلون لإحیاء امرنا, اپنے دل میں کینا بغض نہیں رکھتے, کسی سے غلطی ہو بھی جائے تو المتبازلون لإحیاء امرنا, ہمارے مشن کی تکمیل کے لیے, ہمارے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے جس سے خفا بھی ہوں, ناراض بھی ہوں, اس سے تعلق توڑتے رہیں. ہمارے شیعوں کی یہ شان ہے. تو ہمارا مومن کون ہے؟ والمؤمن انصاری لانه نصر رسوله واهل بيت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. ہر وقت اہل بیت اطہار اور نبی مکرم اسلام کی نصرت کے جذبے سے سرشار رہتا ہے مومن, اس لیے وہ انصاری. والمؤمن مجاہد لانه يجاهد لاعداء اعداء الله في دولة الباطل بالتقية وفي دولة الحق يعني في دولة الامام المهدي بالسيف. ہر مومن مجاہد راہ خدا ہے, ہر مومن دین کا مخلص سپاہی ہے. ہر مومن دین کا مخلص سپاہی ہے, اس لیے کہ جو جاہد اعداء اللہ فی دولت الباطل بالتقیہ, وہ باطل حکومتوں میں, زمانہ غیبت کبرا میں جہاں ضرورت پڑے دین کی خدمت کرتا ہے, جہاد کرتا ہے تقیے سے, اور پھر فی دولت الحق یعنی فی دولت الامام المہدی بالسیف. اور جب اس کے امام کا ظہور ہوگا, جب سلطان عادل کا ظہور ہوگا, تو وہ زیر نگاہ امام عصر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف اپنی تلوار کے ساتھ خدمات انجام دے گا. تو مومن کا مقام نگاہ اہل بیت میں بہت زیادہ بلند ہے, ہمیں اس کی پاسداری کرنا چاہیے.
ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارا جس مکتب سے تعلق ہے جن ہستیوں سے ہمارا تعلق ہے وہ کتنی بلند و بالا ہستیاں ہیں انہوں نے کتنی عظیم قربانیاں پیش کی اور ہمیں کس قربانی میں ساتھ کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور وقت کی ضرورت کیا ہے اس کا شکر ہونا چاہیے سلطان عادل کے ظہور کے لیے ہم سب کو تیار کرنا اپنے قلب و ذہن و دماغ کو اپنے باطن کو پاک و طاہر کرنا رذیلہ صفات کو دور کرنا اور اپنے اندر خوبیوں کو جلا دینا یہ ہمارا نصر العین ہونا چاہیے آج اشرائے اللہ کی یہ آخر مجلس ہے فضائل کے اعتبار سے کل انشاءاللہ شام غریبہ ہوگی ہم شہزادی کونین کی بارگاہ میں حاضر ہو کر ان کے زخمی دل کو ہم ان کے زخموں پہ مرہم کہاں رکھ سکتے ہیں لیکن بہرحال ہماری جانب سے یہ ایک عقیدت کا چھوٹا سا اظہار ہے خانوادہ رسالت کی اس مصیبت میں شامل ہونے کے لیے اور ایک اعلان میں کرنا چاہ بھی رہی تھی اور نہیں بھی کرنا چاہ رہی تھی کہ مرکزی امام بارگاہ کی جانب سے میں نے اس اشرائے عزا سے خطاب کیا میں کوئی ہدیہ وصول نہیں کروں گی امام بارگاہ زیر تعمیر ہے اور میں اپنی جانب سے 35 لاکھ روپیہ اس امام بارگاہ کی تعمیر کے لیے ڈونیٹ کرتا ہوں میرے نام پر جس نے آپ کو کوئی ڈونیشن دی ہے وہ چھوٹی ہے وہ بڑی ہے آپ امام بارگاہ کی تعمیر میں اس کو خرچ کریں نو محرم کے اپنے مسائل بہت ہیں امام حسین نے خواب دیکھا تھا زینب نے سر کے بال کھولے تھے چہرے پہ تماچے مارے تھے میدان کربلا اسلحے کی چھنکار سے گونج رہی تھی ہر طرف گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز تھی بہت سے مذاہب ہیں تاسوائے حسینی کے نو محرم کے عظمت الرضیہ و جنت المصیبہ عالم اسلام کی سب سے بڑی مصیبت صبر کا ملائکت سما اے حسین آپ کے صبر پر آسمان کے فرشتے حیران خود مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ جب میں امام حسین کی شہادت کے مسائل بیان کروں تو کہاں سے بیان کروں امام حسین نے 3 بار اپنے حرم سے ودا کیا ودا کر کے جاتے تھے خیموں پہ حملہ ہوتا تھا امام لوٹ کے آتے تھے علامہ مجلسی بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں مجدد مذہب تشیع کا نام دیا گیا آپ کا مزاج یہ تھا کہ آپ اگر عید کا خطبہ بھی دیتے تھے تو اس کے بعد امام حسین کی شہادت کے مساجد پڑھتے تھے سارا سال یہ عالم ربانی ہر منبر پر ہر مسند درس پر ہر محراب عبادت میں امام حسین کے مساجد پڑھتے تھے محرم کے پہلے عشرے میں روزانہ امام حسین کے مساجد یہ مشہور ہی ہو گئے تھے خطیب شہادت امام حسین کے طور پر بعض علماء نے خواب میں دیکھا خود علامہ مجلسی نے بھی خواب میں دیکھا کہ علامہ مجلسی مجلس پڑھ رہے تھے مجلس اعضاء سے خطاب کر رہے تھے تو آپ نے دیکھا کہ جب آپ منزل مساجد پر آئے اور آپ نے اپنی عادت کے مطابق امام حسین کے مساجد پڑھنا شروع کیے تو قناعت لگی بھی تھی مستورات دوسری جانب بیٹھی تھی جیسے ہی مساجد کا آغاز کیا تو قناعت اٹھی ایک مستور باہر آئی
یہاں مجلس حسین کے مسائل پڑھ رہے ہو. ہاں کہا تمہیں معلوم ہے اس محفل میں کون ہے, اس مجلس میں کون ہے؟ کہا کون ہے؟ کہا حسین کی ماں. مجلسی سنبھل کے بیٹھ گئے. کہا میرے لیے کیا حکم ہے؟ کہا مجلسی حسین کی ماں کہتی ہے مجلسی سے کہو میرے حسین کے مسائل کیوں نہیں بیان کرتے؟ ہاتھ جوڑ دیے. کہا آقا سادی غلام حاضر ہے, مجھے حکم کیجئے. میں تو ساری زندگی سے حسین کے مسائل پڑھ رہا. مستور اندر گئی, تھوڑی دیر کے بعد باہر لوٹی, کہتی ہے مجلسی حسین کی ماں کہتی ہے میرے حسین کا وہ وقت بیان کرو جب میرا حسین اپنی بہنوں کو اکیلا چھوڑ کے کربلا کے میدان میں وداع آخر کر کے جا رہا تھا. مجلسی نے پڑھنا شروع کیا, حسین نے تین بار وداع کیا. جب خیمے سے نکلتے تھے حملہ ہوتا تھا, حسین واپس لوٹتے تھے. ایک بار جو حسین لوٹے بڑا شدید حملہ تھا, حسین مسلسل پنوار سے دشمن کی مزاحمت کو روک رہے تھے. خیمے میں آئے, دیکھا بیویاں زخمی ہو چکی ہیں, ظالموں نے خیموں کا حصار کر لیا. حسین نے حصار کو توڑا. اس کے بعد مولا نے بیویوں سے فرمایا شہزادیوں ہذا آخر ودا, یہ آخری ودا ہے. جب کہا یہ آخری ودا ہے کہرام میں ماتم بپا ہوا. حسین کی نگاہ پڑی وہ دور فاصلے پر ایک ننی معصومہ اکیلی بیٹھی ہچکیوں کے ساتھ رو رہی تھی. حسین نے پکارا فوقف علیہا, اس شہزادی کے قریب گئے, فرمایا عزیزتی میری بیٹی فاطمہ میری بیٹی سکینہ لا تحرقی قلبی بتمعی کے حسرہ. سکینہ اس طرح رو رہی ہے میرا دل جل رہا ہے, مت رو. بیٹی یہ آخری ودا ہے اور اب میری تجھ سے ملاقات قیامت میں ہوگی. سکینہ پھر بھی رو رہی تھی. امام حسین نے ایک جملہ کہا سکینہ دائل بکا, بیٹی ذرا رونا بند کرو اور جا کے اپنا یہ لباس اتارو فوراً, اور کوئی پھٹا پرانا بہت خوردہ لباس ہے. امام نے بیویوں سے خطاب کیا, وقت چونکہ بہت کم تھا اور امام کو بہت کچھ انجام دینا تھا, تو امام نے فرمایا زینب ایک پھٹا پرانا لباس لاؤ. سیدہ زینب کو لباس گائیں یا نہیں گائیں امام نے خود نکالا. جناب رباب کہتی ہیں اس لباس کو امام نے جگہ جگہ سے چاک کیا, تار تار کیا, اس لباس کو پہنا. میں نے کہا کہا رباب دعا کرنا امت یہ لباس میرے بدن پہ رہنے. فرمایا سیدانیوں ایک قطار میں کھڑی ہو جاؤ, حسین میں ایک ایک کو چھپ کے سلام کرنے کی طاقت نہیں ہے. سیدانیوں قطار میں کھڑی ہوں, زینب سجاد کو جگاؤ. سجاد کو حالت رشت بیدار کیا. کہا سجاد, سید سجاد کہتے ہیں جب میں نے بابا کو دیکھا تو میں دیکھتا ہی رہ گیا, پورے بدن میں تیر پیوست تھا, پورا بدن زخم زخم تھا, خون فواروں کی مانند بدن سے بہ رہا تھا. میں نے پوچھا بابا کیا ہوا؟ کہا سجاد میں بیدار آخر کے لیے آیا. سجاد نے گھبرا کے کہا بابا اینا اینا عمی یا عباس, میرے چچا عباس کا علی اکبر کا. کہا سجاد قد قتلوا جمیعا, سب کے سب مارے گئے. حسین کی کیفیت یہ تھی کہ ہاتھ میں تلوار تھے, بار بار خیمہ گاہ پہ حملہ ہو رہا تھا. آقا تلوار سے دشمن کو روکتے تھے, اور دوسری جانب یہ حالت تھی کہ شیخ جعفر ششتری نے کہا کہ حسین جب وداع آخر کے لیے آئے آقا کے بدن کے چار اعضاء مکمل طور پر ختم ہو چکے تھے شدت پیاس. اسی لیے حسین نے اس آخری ودا میں
جب انسان کسی بہت بڑی تکلیف میں ہوتا ہے تو اپنے چاہنے والوں کو پکارتا ہے، یاد کرتا ہے، حسین نے آپ کو یاد کیا ہے، مجھے یاد کیا ہے، قیامت تک آنے والے عزاداروں کو یاد کیا ہے، شیعبی تکم فی یوم عاشورا، اے میرے شیعو کاش تم یوم عاشورا کربلا میں ہوتے۔ سجاد سے فرمایا، سجاد جب قید شام سے جاؤ واپس مدینے تو میرے عزاداروں تک پیغام پہنچا دینا، جب بھی تم کسی غریب مسافر کو دیکھو اور جب بھی تمہاری پانی پہ نگاہ پڑے تو حسین کو یاد کرنا۔ جب اس کے ہاتھوں پہ چھ مہینے کے صلیب کا لاشا اور وہ پانی کے دو گھونٹ کا سوال کر رہا تھا، شیخ جعفر کہتے ہیں حسین کے چار اعضائے بدن جواب دے چکے تھے، حسین کا جگر ختم ہو چکا تھا، جگر نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا، حسین کی آنکھیں اتنی پیاس کی شدت تھی کہ جب حسین زمین سے آسمان کی جانب دیکھتے تھے تو دھواں ہی دھواں نکال دیتا تھا پیاس کی شدت سے، حسین کی زبان لکڑی بن چکی تھی خشک ہو، اتنی سوکھی ہوئی زبان تھی کہ جب بات کرنے لگتے تھے تو دانتوں سے ٹکرا کے زخمی ہوتی تھی، خون کی دھاریں بہنے لگ جاتی تھی، حسین کے دونوں لب آپس میں چپک چکے تھے شدت پیاس سے، بڑی مشکل سے دو لبوں کو جدا کرتے تھے، ایک لفظ کہتے تھے لب آپس میں پھر سے چپک جاتے تھے، زبان سے خون کی دھاریں بہتی تھی۔ سیدہ زینب اپنی رضا کے دامن سے حسین کی زبان کے خون کو صاف کرتی، بھیا حسین کچھ تو بولو، حسین ایک جملہ کہتے ہوئے، پھر حسین آپ بات نہ کر پاتے، آخر حسین چلے۔ جب در خیمہ پہ آئے تو سیدہ زینب آگے بڑھی، کہا بھیا رک جاؤ ذرا، بندے قبا کھولو، بندے قبا کھولے، زینب نے خوش گلے کا ایک بوسا دیا، کہا بھیا اماں نے بخت آخر وصیت کی تھی، جب کربلا کا میدان 61 ہجری ہو، عصر عاشورا ہو، حسین وداع آخر کے لیے آئے، اس کے خشک گلے کے بوسے لینا، اس گلے پہ شمع کا خنجر چلے گا۔ کہا زینب وہ ماں کی وصیت تھی، تو پھر ذرا رضا کا دامن ہٹاؤ، رضا کا دامن ہٹایا، کڑائی کا بوسا دیا، کہا اس خشک گلے پہ شمر کا خنجر چلے گا تو اس کڑائی میں رسم بندھے گی۔ حسین در خیمہ پہ آئے، جب سوار ہونے لگے اپنے جسم کی ناتوانی کو دیکھا، گھوڑے کی بلندی کو دیکھا، حسین کو وہ مناظر یاد آ گئے جب حسین سوار ہوتے تھے، اکبر و عباس حبیب مسلم نو سے جا، حسین کا جی بھر آیا، میدان کی جانب رخ کیا، آواز دی یا ابطال الصفا ویا فرسان الحیجا، میرے سپاہیوں، میرے مجاہدوں، تم کہاں کھو گئے؟ کیا اپنے آقا کو سوار نہیں کراؤ گے؟ علامہ مجلسی کہتے ہیں جب میں حسین کی رخصت کا منظر بیان کر رہا تھا، قناعت کا پردہ اٹھا، مستور باہر آئی، کہا مجلسی خبردار اب چپ ہو جاؤ، بند کر دو۔ میں نے کہا کیا مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی؟ کہا نہیں۔ کہا پھر بس اتنا پڑھوں؟ کہا اس لیے کہ حسین کی ماں بے ہوش ہو کے گر گئی، حسین کی ماں میں ہمت نہیں کہ اس سے آگے مصائب برداشت کر سکیں، حسین چلے خود ہی گھوڑے پر سوار ہو رہے، تھوڑا سا آگے بڑھے کہ گھوڑے نے آگے بڑھنے سے تامل کیا، امام نے فرمایا میرے حسب باوفا، میں جانتا ہوں تو بہت زیادہ تھکا ہوا ہے، تو نے صبح سے بڑے جنازے اٹھانے، تیرا بدن زخموں سے چور چور،
لیکن زہرا کلام تجھ سے وعدہ کرتا ہے آج کے بعد کبھی تجھے تکلیف نہ دے گا فقط ایک مرتبہ اسے قتلگاہ تک پہنچا دے آخری قربانگاہ تک پہنچا دے ذوالجناح نے اپنے سر کو چھٹکا ہنہنانا شروع کیا آقا نے فرمایا میرے اسباب وفا میں پیدل چلا جاتا ہوں اب کے ذوالجناح نے اپنے سونوں کی جانب روتے ہوئے اشارہ کیا جب حسین نے دیکھا ایک تین سالہ معصومہ جو گھوڑے کے سونوں سے نکلی ہوئی فریاد کر رہی تھی میرے بابا کے گھوڑے فرمائے میری شہزادی کیا چاہتی ہے بابا آپ میدان میں نہ جائیں آپ بیٹا کیوں بابا جو صبح سے گیا وہ لوٹا نہیں بابا سکینہ کس کے سینے پہ سوئے گی کہا سکینہ تم اپنی ماں کے پاس سونا کہتی ہے بابا اماں کے پاس تو بھیا علی اصغر سوتے ہیں سکینہ آج سے جگہ بدل گئی آج سے علی اصغر ہمارے پاس سوئے گا تم اپنی ماں کے پاس سونا دیکھو بیٹا ضد نہ کرنا بیمار بھائی حالت غش میں ہوگا بھوکیاں مجبور ہوں گی سکینہ تماچے لگے تو فریاد نہ کرنا میں نے خدا سے دعا کی تھی بارے رہا مجھے ایک ایسی شہزادی عطا کر جو نہ میرے بغیر رہ سکے نہ میں اس کے بغیر رہ سکوں نہ وہ میرے بغیر سو سکے نہ میں اس کے بغیر سو سکوں اور جب تو اس مجھے اپنی بارگاہ میں بلائے تو میں اس بچی کو روتا بلکتا ہوا چھوڑ کے تیری بارگاہ میں جاؤں سکینہ میرا وعدہ وفا کرنے کا وقت قریب آ گیا ہے بیٹی مجھ سے وعدہ کرو آرام سے خاک پر سو جایا کرو جیسے یتیم سوتے ہیں کہتی ہے بابا یتیم کون ہوتے ہیں حسین نے کربلا کی خاک تھوڑی سی ہاتھ میں دی سکینہ کی زلفوں میں خاک ملائی کہا بیٹی یتیموں کے سروں میں خاک ملی ہوئی ہوتی ہے یتیموں کے رخساروں پر تماچے پڑتے ہیں یتیموں کی کلائی میں رسن رسن مچتی ہے سکینہ آرام سے خواب پر سو جایا کر ضد نہ کرنا کہا بابا ضد نہیں کروں گی سو جایا کروں گی کہا سکینہ پھر مجھے سو کے دکھاؤ سکینہ آنکھیں بند کر کے خواب میں لیٹتی قلب لشکر پہ حملہ کیا ایک حملہ میدان پہ کیا ایک میسرے پہ کیا پوری فوج میدان سے بھاگ گئی نہر فرات کی جانے والی جو جملہ مجھے خود کو بہت زیادہ تکلیف دیتا ہے اور معصومین نے فرمایا ہے کہ جب آپ اپنی نماز پنجگانہ پڑھیں تو ادائیگی نماز کے بعد سال بھر میں امام حسین کے کچھ مسائل یاد کر کے کلیا کریں تاکہ آپ کی نماز قبولیت کے اعلیٰ درجے پر پہنچے تو چونکہ نماز کے بعد ایک آدھ جملے کو یاد کرنا ہوتا ہے تاکہ آنکھوں میں آنسو آ جائیں تو پھر وہی جملہ یاد کرنا چاہیے جو بہت درد انگیز ہو تو کربلا کے کچھ منظر ہیں جو میں خود نماز کے بعد نگاہوں میں تازہ کرتی ہوں جن سے مجھے فوراً مجھ پہ گریہ تاری ہو ان میں سے ایک منظر ہے بڑا دردناک ہے شیخ حر عاملی نے بیان کیا کہتے حسین اتنے تھک چکے تھے کہ حسین نے چاہا لیکن اس طریقہ ساعت حسین کا بڑا دل چاہ رہا تھا کہ تھوڑی دیر کے لیے اکیلے کہیں بیٹھ جائے تو جب فوج میدان چھوڑ کے بھاگ گئی حسین وضو کے لیے نہر فرات پر آئے تو کہتے حسین بیٹھے نہیں بلکہ حسین نے خود کو جیسے گرا دیا اتنے تھکے ہوئے تھے اتنا تیر تھا بدن میں اتنا سخت تھا جسم پر کہ حسین گویا گر گئے حسین
پہلے یسطریہ ساحتن چند تمہیں آرام سے بیٹھنا چاہتے تھے یا ادھر سے ایک سنسناتا ہوا تیر حسین کی پیشانی کو پھاڑتا ہوا حسین نے چلو میں پانی لیا وضو کے لیے ابھی پانی چلو میں اٹھایا ہی تھا کہ ایک ملون نے تیر پھینکا حسین کے لب پھٹ گئے دانت ٹوٹ گئے خون کا فوارہ جاری ہوا تلوار کو نیام میں ڈالا پہلے آواز دی حال میں مبارز کوئی ہے جو میرے مقابلے پر آئے لیکن فوج بھیڑ بکریوں کی طرح ٹیلوں اور تودوں کے پیچھے چھپی بھی ہے ایسے روب کا عالم ہے اتنا دبدبا ہے اس سردار کا اس زخمی سردار کا اتنا روب ہے کہ کوئی قریب آنے کے لیے تیار نہیں اس وقت حسین نے میدان کربلا میں آواز بلند کی اعجاز امامت سے پہلے تو حسین کے لبوں سے آواز نہ نکلتی تھی مگر یہاں اعجاز امامت ظاہر ہوا حسین نے آواز بلند کی فرمایا اس کے مقابلے پر آؤ جو تو محرم کا بھوکا پیاسا ہے اس کی جنگ دیکھو جس نے کڑیل جہان کا جنازہ اٹھایا ہے آؤ اس سے لڑو جس نے صبح سے 72 جنازے اٹھائے آخر عصر کا وقت ہوا حاکم غیبی نے ندا دی امام نے تلوار کو نیام میں ڈالا رزن بقضائه و تسلیما لامره اللہ اکبر نماز عصر کا آغاز ہوا عمر ابن سعد نے آواز دی فوج والو اس سے زیادہ مناسب وقت کوئی نہیں حسین پہ یک بار کی حملہ کر دو احملوا على الحسین حسین پہ حملہ کرو حسین حالت نماز میں ہے کہا امین اگر حسین نماز کی حالت میں نہ ہوئے تو کہا میں جانتا ہوں عصر کا وقت ہو چکا ہے میں نے علی کے زمانے کی جنگیں دیکھی ہیں نماز پر یہ خاندان سمجھوتا کرنے والا نہیں حسین حالت نماز میں ہے کہا امیر ہمیں خوف محسوس ہوتا ہے اگر حسین نماز میں نہ ہوئے اور حسین نے جوابی حملہ کر دیا تو کہا تم دھیرے دھیرے آگے بڑھو حسین کی جانب پتھر پھینکو حسین حالت نماز میں اگر حملہ نہ کیا تو آگے بڑھ جائیں آگے بڑھ جانا فوج آگے بڑھے گھیرا تنگ کیا حسین کے قریب پہنچے حملہ ہوا کوئی کمانوں سے پتھر پھینکتا تھا نوکیلے پتھر حسین کے بدن کی مانی کوئی خنجروں سے حملہ آور ہو رہا تھا 4000 تیر انداز تھے جو مسلسل تیر اندازی کر رہے تھے نیزہ بردار نیزوں سے حسین کے بدن کو زخمی کر رہے تھے امیر مختار کے دربار میں جب کربلا کے قاتلوں کو بلایا گیا تو امیر مختار سید سجاد کو خبر دیتے تھے تو آقا فرماتے تھے کیا حرملہ بھی پکڑا گیا امیر مختار نے اپنی ساری طاقت جمع کی حرملہ کو بنفس نفیس جا کے گرفتار کیا کہا ملعون بتا تم نے کربلا میں کیا کیا کہا میں نے تیر پھینکے کہا کتنے ہیں کہا 4 کہا کیسے کہا 3 بھال کے 4 وزنی کہا کہاں کہاں خرچ کیے کہا پہلا تیر مشک سکینہ دوسرا تیر چشم عباس تیسرا تیر گلو علی اصغر میں تجھے بتانا ہوگا چوتھا تیر کہاں خرچ کیا دھاڑے مار مار کے رونے لگا زانوں کے بن بیٹھ گیا ہاتھ باندھ دیے کہتا ہے امیر نہ پوچھ کہا بتا امیر
تیرا کلیجہ پھٹ جائے گا امیر تو دم توڑ جائے گا امیر تو زندہ نہیں بچ سکے گا کہا بدبخت بتا چوتھا دین کہاں کہتا ہے امیر پھر دل سنبھال کے سن پہلا تیر مشک سکینہ میں دوسرا چشم عباس تیسرا غلوہ علی اصغر میں اور چوتھا تیر عصر عاشورا کہتے ہیں عصر عاشورا کو جب حسین گھوڑے کی زین پر نماز پڑھ رہے تھے تو جا رجلن رماہ بالحجر علی جبہتہ ہی ایک مقتول سے اس نے کمان میں پتھر جوڑا نوکیلا پتھر اس نے حسین کی پیشانی کا نشانہ لیا پتھر حسین کی پیشانی پہ لگا حسین کا